आज हमने AIMIM के प्रमुख असदुद्दीन ओवैसी का हमने पोस्टर जलाया है और जो भी देश विरोधी नेता हैं वो औकात में आ जाएं। अगर देश के विरोध में भड़काएंगे तो आज पोस्टर जलाया हूं, वो दिन दूर नहीं होगा जब उनको भी जलाएंगे। देखिए, कुछ ऐसे सत्ता विरोधी हैं जो सत्ता विरोधी ही नहीं देश विरोधी हैं, जैसे AIMIM के प्रमुख असदुद्दीन ओवैसी। इनका हमेशा जो है भड़काऊ बयान आता है कि योगी मोदी नहीं रहेंगे तो हिंदुओं तुमको कौन बचाएगा। संवैधानिक पद पर बैठ करके इस तरह की जो लोग बात कर रहे हैं, इससे जो है लोगों के अंदर आतंकवादी गतिविधि बढ़ रही है। जिस तरह से राजस्थान के उदयपुर में एक कन्हैया टेलर हिंदू की, तो मुसलमानों ने जिनका तार जो है पाकिस्तान आतंकवादियों से जुड़ा था, निर्मम और नृशंस हत्या किया, और उसको लेकर के जिस तरह से लोगों ने खामोशी बरती। कोई भी क्राइम होता है, अपराध होता है, उसके विरोध में एकजुट हो करके, चाहे सत्ता पक्ष हो चाहे सत्ता विरोधी हैं, सबको आवाज उठानी चाहिए। क्राइम के साथ अगर कोई खड़ा होता है तो उसका विरोध होना चाहिए, उसका विरोध हम करेंगे। ये तमाम लोग आकर दबा रहे, दीवार की तरफ धकेल रहे हमको, दीवार की तरफ हट जाओ। जिस तरह कचरा साफ करते ना झाड़ू से, इस तरह हमको कचरा समझकर साफ कर रहे हैं। याद रखो, मैं जब तक जिंदा रहा अपनी ये बात करता रहूंगा। मुझे परवाह नहीं है किसी को तकलीफ हो, मैं सच्चाई को बयान कर रहा हूं। कितना बर्दाश्त करेंगे हम? मस्जिद को शहीद कर दिए और हमसे छीन लिए, फसाद करवाए, इंसाफ नहीं किए, जालिम को इख्तियार दे दिए। अब बताइए आप, अगर अब नहीं उठेंगे तो कब उठोगे? मेरी बात अगर कड़वी लग रही है तो आदत डालो, क्योंकि मैं यहां पर तुम्हारे सामने खड़े होकर चापलूसी या मुनाफिकत नहीं कर सकता। मैं तुमको सच्चाई बता रहा हूं जो तुमको नहीं बताई गई थी। यह सच्चाई है हमारे देश की, यह सच्चाई हमारे देश की। यकीनन देश से मोहब्बत करना है और करते रहेंगे, मगर देश से मोहब्बत करना अलग है, सियासत में अपना मुकाम पैदा करना यह भी हुब्बुल वतनी है। अगर भारत से मोहब्बत है तो भारत की सियासत में अपना एक मुकाम पैदा करो। हम गुलामी करने के लिए नहीं पैदा हुए, हम चापलूसी करने के लिए नहीं पैदा हुए। डरना डरा रहे हैं, क्यों डरेंगे? किससे डरेंगे? नहीं, बीजेपी आ गई। अरे बीजेपी आ रही तो तुम्हारी वजह से आ रही। राहुल गांधी नहीं हारे अमेठी, मैं हराया जाके। आप बताइए कि जब मैं आज वो ऑडियो सुना जिसमें ममता बनर्जी के इलेक्शन स्ट्रेटेजिस्ट कह रहे हैं कि मुसलमानों से अपीसमेंट हुआ, ये फलसफा है। अरे हमारी बर्बादी के फसाने बन गए भारत में, मेरी बर्बादी के फसाने बन गए, और आप आकर मुझसे कहते हैं नहीं अपीसमेंट हुआ। मैं आपसे कह रहा हूं कि अपीसमेंट इसको कहते हैं कि रमजान आया, इफ्तार की दावत, एक मुशायरा कर दिए, कव्वाली कर दिए, हो गया। नहीं, इसकी हमको जरूरत नहीं है। मैं उन नौजवानों से अपील कर रहा हूं जो मेरी बात को समझ रहे हैं, उन बुजुर्गों से इल्तिजा कर रहा हूं, हमारी मां और बहनों से गुजारिश कर रहा हूं जो अपने घर में बैठकर इस दीवाने की आवाज को सुन रहे हैं। याद रखो, अगर आज आप उठकर अपनी जमात को मजबूत नहीं करेंगे, अगर आज आप अपनी आवाज को मजबूत नहीं बनाएंगे, अगर आज आप मुत्तहिदा तौर पर अपने वोट से अपनी पार्टी मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन को कामयाब नहीं करेंगे, अगर आज 2021 में इस मुल्क का दलित, इस मुल्क का मुसलमान, इस मुल्क का आदिवासी अगर मेरी इस बात को नहीं समझ रहा है तो याद रखो, नुकसान हमारा होगा। फिर रोकर शिकायत करने से कोई फायदा नहीं। हमको मुत्तहिद होना पड़ेगा, डरने और घबराने की जरूरत नहीं है। हमारी जिम्मेदारी नहीं है कि हम फिरका परस्ती को हराएं, जिम्मेदारी उन लोगों की है। अगर आज 306 बीजेपी के एमपी लोकसभा में है तो क्या इसका जिम्मेदार मैं हूं? बिदर से 2 मर्तबा बीजेपी का एमपी जीत गया तो क्या इसके जिम्मेदार आप हैं? क्या आपने बीजेपी को वोट दिया था लोकसभा के इलेक्शन में? कितने लोगों ने वोट नहीं दिया? हाथ उठाओ।
ڈرو مت. کیسا جیتا انہیں؟ کیسا جیتا؟ میں آ کے بولا تھا خواب میں، میں اڑ کے آیا تھا. کیسا جیتا انہیں؟ سوچو آپ، ہنسنے کا نہیں ہے، ایک پیغام اور فکر لے کر جاؤ. کیسا جیتا وہ؟ کیوں جیتا وہ؟ اس کے ذمہ دار آپ نہیں ہیں، اس کے ذمہ دار کانگریس پارٹی ہے، اس کے ذمہ دار کماراسوامی کی پارٹی ہے. وہ ذمہ دار ہے. تم اپنے لوگوں کو نہیں روک سک رہے، اپنے ووٹر کو. یہاں کے دولہے بھائی کی تلوار بن کے ہم کو بتا رہے. وہاں نہیں روکتے جا کے. وہاں بھاگ گیا انہیں موڈی کے گود میں بیٹھ کے چائے پی رہا. ہمارے پاس آ کر بولتے ہیں نہیں نہیں رکھو، انہوں آ گئے نا، اب ہمارے سے مل کر رہو. ارے تم لوگ اس کو جتا رہے، ہم نہیں جتا رہے. آپ کا ووٹر بھاگ گیا ادھر، انہیں آر ایس ایس کی چڈی اور پینٹ پہن کے بھاگ گیا. ہم تو نہیں گئے. مگر نہیں، آپ لوگوں سیکولرزم کو زندہ رکھنا. ارے ہم خود مر جا رہے نا، کتنوں کو زندہ رکھیں گے آپ؟ کتنوں کی غلامی کریں گے ہم؟ وزیر اعظم بولتے میں ہندو نیشنلسٹ ہوں، تو ممتا بنرجی بول دیے میں ہندو برہمن ہوں، اور وہ بھی میرا گوترا شانڈلیا ہے. کیا ہے بھائی یہ سیاست جو ملک میں چل رہی ہے؟ میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ ایک وقت آئے گا بھارت کی سیاست میں جو اسرائیل کی سیاست آج ہو رہی ہے کہ ہر اسرائیل میں ہر پارٹی یہودی ووٹوں کی فکر کرتی ہے. اسی طرح یہاں پر سب یہ بتانا چاہ رہے ہیں، چاہے راہل گاندھی ہو، مودی ہو، ممتا ہو، یا آپ کے یدورپا ہو، یا پھر آپ کے یہ جتنے سیکولر پارٹی، سب سے بڑا ہندو کون ہے؟ سب سے بڑا ہندو کون ہے؟ یہ سب دکھا رہے ہیں. یہ سچائی ہے. میرے کو معلوم کہ میرے اس جملے کے بعد کل سے ٹی وی چینل والے شروع کر دیں گے، میرا نکاح کی تیاری شروع کر دیں گے. کرو، کتنا نکاح کرتے کرو. ٹی وی پہ میں ایک نہیں 150 شادیاں کر سکتا ہوں، مگر عملی زندگی میں ایک سے ہی پریشان ہوں. اب اگر انہیں سن لیے فساد بک پہ تو گھر پہ گئے تو انتظار میں رہتے کیا بولے. ہے ایسا ہی معاملہ ہے. مگر آپ دیکھیں گے کیسا بولے، ویسی پھر سے بڑکا بھاشن دیا بدر کو جا کے. کیا مشاعرہ ہو رہا یہاں پہ؟ جلسہ ہو رہا بدر کی سرزمین پر. یہ تاریخی سرزمین پر جلسہ ہو رہا ہے، اور انشاءاللہ تعالی ہم یہاں پر اس بلدی انتخابات میں ایک تاریخ کو رقم کریں گے. انشاءاللہ تعالی ہم ایک نئی تاریخ کو رقم کریں گے. کرونا کا علاج ہو سکتا، یاد رکھو ویکسین آ جائیں گا، مگر ہمارے وطن عزیز میں جو نفرت کی سیاست دلت، آدیواسی اور مسلمانوں کے خلاف کی جا رہی ہے، اس کی کوئی دوا نہیں ہے. اس کی کوئی دوا نہیں ہے. حقیقت بتا رہا ہوں، اس کی دوا ایک ہی ہے. آپ سیاسی طاقت بنو، اپنے ووٹ سے اپنے نمائندوں کو بناؤ، اپنی قیادت کو بناؤ، اپنی آواز کو بناؤ، اپنے قائدین کو بناؤ. کیونکہ اب آسمان سے یا زمین سے نکل کر کوئی آنے والا نہیں ہے. تمہارے ہی درمیان سے ایک مرد مجاہد نکلے گا جو بدر میں تاریخ بنائے گا، جو کرناٹکا کی تاریخ بنائے گا، چاہے وہ ہمارا دلت بھائی ہو یا ہمارا مسلم اقلیت ہو. یہ آپ کو کرنا ہے، اور ہم پوری کوشش کریں گے، پورا تعاون کریں گے. میری زندگی کا مقصد ایک ہی ہے کہ اگر میں اس دنیا سے چلا بھی جاؤں تو جانے سے پہلے کم سے کم ایسے لوگوں کو اللہ میرے ذریعے سے یہاں پر کھڑا کر دے جو آنے والے 100 سال تک اس مظلوم عوام کی صحیح خدمت کر سکے. یہ ہماری زندگی کا مقصد ہے. یہ کوئی عزت شہرت حاصل کرنا مقصد نہیں. اللہ بہت دے دیا. ہماری زندگی کا منشا، مشن یہ ہے. اور میں ہمارے وزیر اعظم نریندر مودی سے اس بات کا مطالبہ کرتا ہوں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں جس خبیث نے گستاخی کی ہے، دلی کی لا اینڈ آرڈر بی جے پی کے پاس ہے، اتر پردیش میں بی جے پی کے پاس ہے،
ہم اس بات کا ڈیمانڈ کرتے ہیں کہ جس شخص نے ہمارے رسول محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کرنے کی کوشش کی، آپ اس کو گرفتار کریے، اس کو جیل میں ڈالیے۔ اگر کوئی فیس بک پر نریندر مودی کا مذاق کرتا ہے تو پولیس اس کو گرفتار کر لیتی ہے۔ جب ہمارے رسول محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کر رہا ہے، گستاخی کرنے کی کوشش کر رہا ہے، تو حکومت کا فریضہ یہ ہے کہ اس کو گرفتار کرے، قانون سے سزا دلائے، اس کو جیل کو بجائے اسے سزا دلائے۔ یہ ہمارا مطالبہ ہے۔